वेलकम बैक। बुलेटिन का करेंगे बाकायदा आगाज और बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे मुजाहिद कॉलोनी की। आपको बताएं कि शहर कराची में नाज़माबाद का इलाका मुजाहिद कॉलोनी एक बार फिर से मैदान जंग बन गया। कराची के इलाके नाज़माबाद मुजाहिद कॉलोनी में तजावुज़ात के खिलाफ KDA, ज़िले इंतज़ामिया और एंटी इंक्रोचमेंट पुलिस का मुश्तरका ग्रैंड ऑपरेशन। एक बार फिर ऑपरेशन के दौरान इन्हिदामी टीमों को सख्त मुज़ाहमत का सामना करना पड़ा। मुश्तइल अहले इलाका ने सरकारी अमले पर पत्थर बरसा दिए। अवाम की सख्त मुज़ाहमत पर ऑपरेशन को आर्जी तौर पर रोकना पड़ गया। मुजाहिरीन की जानिब से पथराव से मशीनरी को भी नुकसान पहुंचा है, जबकि कशीदगी के बाइस पुलिस ने शेलिंग और हवाई फायरिंग की। खवातीन समेत 5 मुजाहिरीन को हिरासत में लिया। बाद अज़ा उन्हें रिहा कर दिया गया, जबकि मजीद नफरी तलब करने के बाद इन्हदामी कार्रवाइयों का सिलसिला दोबारा से शुरू कर दिया गया है। अमन अमान बरकरार रखने के लिए भारी नफरी, बख्तरबंद गाड़ियां और वाटर कैनन भी मुतासरा इलाके में इस वक्त मौजूद है। मुजाहिद कॉलोनी का इलाका एक बार फिर से मैदान जंग में तब्दील हो गया। कराची के इलाके नाज़माबाद मुजाहिद कॉलोनी में तजावुज़ात के खिलाफ KDA, ज़िले इंतज़ामिया और एंटी इंक्रोचमेंट पुलिस ने मुश्तरका ग्रैंड ऑपरेशन किया, जबकि एक बार फिर ऑपरेशन के दौरान इन्हिदामी टीमों को सख्त मुज़ाहमत का सामना करना पड़ा। कराची के इलाके नाज़माबाद की मुजाहिद कॉलोनी मलबे के ढेर में तब्दील होने लगी। KMC, एंटी इंक्रोचमेंट और KDA की जानिब से मकानात मिसमार करने का सिलसिला जारी है। मासूम बच्चों का अपने सर से घर की छत छिन जाने पर मासूमाना मुतालबा था कि हमें घर दिया जाए, रात को नींद नहीं आती। मुतासरीन का कहना था कि हम अपनी तकलीफ अल्फाज में बयान नहीं कर सकते। खवातीन घर की 4 दीवारी से सड़कों पर आ गईं। मुजाहिद कॉलोनी की 70 साला तारीख मलबे तले दफन की जा रही थी। इनके घरों पर चलने वाले हथौड़े दिल पर लग रहे थे। और यहाँ आपको बताएं कि कराची की 70 साला कदीम बस्ती नाज़माबाद मुजाहिद कॉलोनी मलबे के ढेर में तब्दील होने लगी है। KDA, KMC, DMC और ज़िले इंतज़ामिया का तजावुज़ात के खिलाफ मुश्तरका ग्रैंड ऑपरेशन। कई दिहाइयों से कायम मुजाहिद कॉलोनी में मकानात मिसमार करने का सिलसिला जारी है, जबकि तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान मुजाहिद कॉलोनी के मकीनों पर क़यामत टूट पड़ी। मुतासरीन बेबसी की तस्वीर बने अपने मकानात को मलबे का ढेर बनता देखते रहे। मुतासरीन का कहना था कि हमारी जिंदगी उजड़ गई, खुदारा इसका मुतबादिल दिया जाए। मजीद तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदे अमर इसाक से। अमर इसाक बताएगा, 70 साला कदीम बस्ती जो है वो अब मलबे के ढेर में तब्दील हो रही है, मकीनों को कुछ मुतबादिल दिया जा रहा है। जी उसामा, बिल्कुल। मुजाहिद कॉलोनी शेर कराची की एक कदीम बस्ती है, जहां पर हम देखते हैं कि पाकिस्तान की तारीख के साथ ही जब पाकिस्तान मारिद वजूद में आया, उसके बाद से यहाँ पर जो है पाकिस्तानी शहरी रिहाइश पजीर हैं। लाखों की तादाद में यहाँ पर आबादी है और हम देखते हैं कि आला अक़लियत अहकामात के पेश नज़र इस कदीमी जो कि बस्ती है मुजाहिद कॉलोनी, इसको सफाई हस्ती से मचाया जा रहा है। भारी भरकम हेवी मशीनरी की मदद से वहाँ पर जो कि मकानात हैं उनको तोड़े जा रहे हैं और बताया जाता है कि ये तमाम जो कि ज़मीन है ये सरकारी अराजी है। तो यकीनी तौर पर आज हमने देखा कि कई रोज से जो है ग्रैंड ऑपरेशन वहाँ पर जारी रहा। आज भी हमने देखा कि सैकड़ों दर्जनों मकानात वहाँ पर गिरा दिए गए और वहाँ पर जो कि मकीन थे उनके वो बेबसी की तस्वीर बने रहे और अपनी जिंदगी भर की जमा पूंजी को अपनी आंखों के सामने मलबे के ढेर में तब्दील होता देखते रहे। मैं आपको ये वाज़ेह करते थे उसामा के आला अक़लियत यकीनी तौर पर वाज़ेह तौर पर ये अहकामात हैं कि शहर कराची को तजावुज़ात से पाक किया जाए, ख्वाह वो सर्कुलर रेलवे की ज़मीन हो या सरकारी अराजी हो, कि इसी तरीके से नाले पर कायम बस्तियाँ हों उनको मिटाया जाए। लेकिन उसके पेश नज़र आला ये भी अहकामात रहे हैं कि वो गिराने से कबल हुकूमत वक्त उनको मुतबादिल जगह दे। लेकिन हम ये देखते हैं कि मुजाहिद कॉलोनी की जो कि बस्ती है 70 साल कदीमी, इसको गिराया तो जा रहा है, इमारतें खाली करवा कर बिल्डोजर चलाए जा रहे हैं, लेकिन किसी को भी उसका मुतबादिल नहीं दिया जा रहा। सिंध हुकूमत हो या वफाकी हुकूमत हो, कोई भी अब तक के दादरसी के लिए वहाँ पर नहीं पहुँच सका है। इसी तरीके से
अगर बात कर ली जाए रकूम की तकसीम के हवाले से, तो किसी को भी उनकी घर की रकूम के मुताबिक रकम भी नहीं दी जा रही है। इसी तरीके से मुतबादिल जगह भी नहीं दी जा रही है। तो यकीनी तौर पर अब वहाँ के जो मकीन हैं उनके ऊपर क़यामत टूट पड़ी है और मसीहा के मुंतज़िर हैं, मुतालबात वो यही करते हैं बिलखुसूस आला अदलिया से कि खुदारा इस तरीके से अहकाम सादिर किए गए कि इनके मकानात को गिराए जाएँ, ये तजावुज़ात के ज़मरे में आते हैं। इसी तरीके से उनको उसका मुतबादिल भी दिया जाए ताकि उनकी जो कि ज़िंदगी भर की जमा पूंजी जो कि मलबे के ढेर में तब्दील है उसका मुतबादिल मिले ताकि वो खुशहाल अपनी ज़िंदगी आगे गुजार सकें। जी अच्छा अहमद इसहाक, इससे कबल भी जो है शहर कराची में नाले के अतराफ में ऑपरेशन हुआ था, गुजर नाला मुतासरीन है, औरंगी नाला मुतासरीन है, उनके मुतासरीन को जो है अब तक मुतबादिल फराहम नहीं किया गया। चेक्स की बात चली थी, चेक्स की रीत भी आई थी, लेकिन वो भी सबको नहीं मिल सके। तो क्या समझते हैं, इस तरीके से तो इंसानी बहरान पैदा होने का खदशा है? जी साहब, बिल्कुल वजह कहा यहाँ पर आपने कि इससे कबल भी हमने देखा कि गुज्जर नाले के अतराफ में ग्रैंड ऑपरेशन रहा, सैकड़ों हजारों घरों को वहाँ से जो है गिरा दिया गया। जिंदगी भर की लोगों की जमा पूंजी थी, वो मकानात जो कि 50 लाख 70 लाख 80 लाख बल्कि 1 करोड़ के भी हमने देखे, उनके ऊपर बुलडोजर चढ़ाकर उनको जो है मलबे के ढेर में तब्दील कर दिया गया। वहाँ के जो कि मुतासरीन थे उनको हमने देखा कि महज हुकूमत सिंध की जानिब से लाख रुपए के 1,90,000 के 1,70,000 के ही चेक तकसीम किए गए। वो भी जो है कुछ दर्जन ही लोग होंगे जिनको ये चेक मिल सके हैं। एक तादाद मुतासरीन की ऐसी थी जो वहाँ पर भी हमने देख के बेहारो मददगार थी। अब इस तरीके से जैसे हालात के अहकाम मुजाहिद कॉलोनी के हैं, तो यहाँ पर भी हम देखते हैं कि बल्दिया उस्मा कराची समेत जिला इंतजामिया का ग्रैंड ऑपरेशन जारी है। तीसरा रोज ग्रैंड ऑपरेशन का रहा। आज भी हमने देखा ग्रैंड ऑपरेशन रहा। हेवी मशीनरीज वहाँ पर पहुंची रही, पुलिस की भारी नफरी वहाँ पर मौजूद रही ताकि कोई भी नाखुशगवार वाक़या पेश ना आए। लेकिन हमने देखा कि लोगों की जो कि जिंदगी भर की जमा पूंजी थी, वहाँ हमने ऐसे ऐसे मकानात देखे उसामा के जिनकी लागत अगर मैं कीमत के हवाले से बात करूँ तो 1 करोड़ 1.5 करोड़ 2.5 करोड़ तक के मकानात वहाँ पर मौजूद हैं। उसके बावजूद भी हम देखते हैं कि उसका मुतबादिल 20% भी हुकूमत सिंध की जानिब से अब तक वहाँ के मुतासरीन को ना ही दिया गया है, ना ही कोई यकीन दहानी करवाई गई है कि इसका मुतबादिल इनको इन मकामात पर दिया जाएगा। यकीनी तौर पर लोग बेबसी की तस्वीर बने हुए हैं। हुकूमत वक्त के खिलाफ, ख्वाह वो वफाकी हुकूमत हो या सूबाई हुकूमत, यकीनी तौर पर शदीद नारेबाजी भी करते हैं, बदवाएं भी हमें दिखाई देते हैं। ज़रूरत इस अमर की है जिस तरीके से आला अदलिया के अहकामात हैं कि तजावुज़ात के ज़मरे में तमाम जगह है उसको जो है साफ किया जाए। इसी तरीके से आला अदलिया को अब हुकूमत वक्त को जो है बावर करवाना होगा कि इनके मकानात गिराने से कबल उन्हें उनका मुतबादिल दिखा दिया जाए, दे दिया जाए, ताकि वो बेबसी की तस्वीर ना बने और घर गिरने के बाद फौरी तौर पर वो उन मुतबादिल जगहों पर शिफ्ट हो जाएं। जी अच्छा अहमद इसहाक, आला अदलिया का अहकाम तो तब तक पूरा नहीं होगा जब तक उन्हें मुतबादिल ना दिया जाए, क्योंकि आला अदलिया का तो अहकाम ये था कि शहर कराची को नीट एंड क्लीन और असला हालत में बहाल किया जाए और जो मुतासरीन हैं उनको मुतबादिल दिया जाए। तो क्या समझते हैं ये किसकी तरफ से गफलत दिखाई जा रही है? जी उसामा, बिल्कुल गफलत कहा जाए तो यकीनी तौर पर जिस तरीके से 18वीं तरमीम के बाद तमाम जिम्मेदारी सूबाई लेवल पर सूबाई हुकूमत की रहती है, तो तमाम जिम्मेदारी इस वक्त सिंध हुकूमत की है। उसकी जानिब से भी हम यही देखते हैं कि टालम टोली काम लिया जा रहा है, मुतबादिल जगह नहीं दी जा रही। जबकि अब अगर हम कराची में ही देखते हैं तो कराची में ही दर्जनों मकामात ऐसे हैं जो अब तक के वीरान हैं, बंजर हैं, वहाँ पर झाड़ियाँ हैं, जंगली दरख्त हैं। वहाँ पर अगर इनको मुतबादिल दे दिया जाए, कोई सोसाइटी कायम कर दी जाए, तो बआसानी ये लोग जहाँ से उठकर वहाँ पर शिफ्ट हो सकते हैं। लेकिन सिर्फ हुकूमत की यकीनी तौर पर गफलत बरती जा रही है। साथ ही जो है आला अदलिया को भी जो है अब देखना होगा जिस तरीके से वो अहकाम सादे करते हैं कि इन मकामात से तजावुज़ात का खात्मा कर दिया जाए, ख्वाह वो सोसाइटी हो या फिर अपार्टमेंट हो या फिर कोई टावर हो या कोई भी हो XYZ। अब जो कि आला अदलिया है उसको भी जो है मुतालिका हुक्काम को, सिंध हुकूमत को, अफसरान को, मुतालिका महकमों को ये बावर करवाना होगा कि इनके मकानात गिराने से कबल इनको उसका मुतबादिल दे दिया जाए। मुतबादिल नहीं तो उनकी उस लागत की रकम इनको फराहम कर दी जाए ताकि ये दूसरे जगह पर शिफ्ट हो जाए अपने मकानात खरीदने। उसके बाद इनकी जगहों पर बुलडोजर जो है गिरा दिया जाए।
کیونکہ یقینی طور پر یہ تو انسانی بحران اب جو ہے ایسا لگتا ہے کہ اس کا جو ہے خدشہ ہے. جس طریقے سے ایک کے بعد ایک غیر قانونی بستیوں کو گرایا جا رہا ہے شہر کراچی کے اندر، تو یقینی طور پر جو کہ کراچی کے شہری ہیں وہ بھی اب اداروں کو، قانون نافذ کرنے والے اداروں کو، حکومت کو اچھے الفاظوں سے یاد نہیں کرتے. ضرورت اس امر کی ہے کہ اگر حکومت وقت کو، اعلیٰ عدلیہ کو، قانون نافذ کرنے والے اداروں کو اپنا وقار برقرار رکھنا ہے عوامی نظروں میں، تو ان کو فوری طور پر اس کا متبادل دے دیا جائے تاکہ ان کا وقار عوامی نظروں کے اندر سر بلند رہے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا عمر صاحب. اعلیٰ عدلیہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے احکامات پر شہر کراچی کو اصل حالت میں بحال کرنے کا مشن جاری ہے. ایسے میں KMC اینٹی انکروچمنٹ کی ٹیموں نے کراچی کے 2 اضلاع میں تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا ہے. لیاقت آباد ڈویژن میں مختلف سڑکوں اور فٹ پاتھوں سے تجاوزات کا خاتمہ کر دیا گیا ہے، جبکہ دوسری جانب کراچی کے علاقے گلشن اقبال بلاک 8 میں غیر قانونی طور پر بنایا گیا کمرہ مسمار کر دیا گیا. کارروائیوں میں اسٹاف اینٹی انکروچمنٹ اور علاقہ پولیس نے بھی حصہ لیا. ڈسٹرکٹ سینٹرل کے لیاقت آباد ڈویژن میں تجاوزات کے خلاف کارروائی عمل میں لائی گئی. اس کارروائی میں روڈ اور فٹ پاتھ سے سامان اٹھایا گیا. کارروائی ڈائریکٹر لینڈ اینٹی انکروچمنٹ ڈسٹرکٹ سینٹرل کامران الوی اور ڈپٹی ڈائریکٹر لینڈ اینٹی انکروچمنٹ طارق خان نے عملے کے ہمراہ کی. گلشن اقبال ڈویژن میں واقع بلاک 8 میں قائم غیر قانونی پکی تعمیرات، جن میں کانکریٹ بلاک کا کمرہ اور دیگر تجاوزات شامل تھیں، ان کا بھی خاتمہ کر دیا گیا. کارروائی ڈائریکٹر ایس خورشید مکرم، ڈیپٹی ڈائریکٹر سہیل رانا نے کی. تمام کارروائیوں میں اسٹاف اینٹی انکروچمنٹ اور علاقہ پولیس نے حصہ لیا. صوبہ سندھ میں دوسرے مرحلے کے بلدیاتی انتخابات کب ہوں گے؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے، جبکہ جلد الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے یہ محفوظ فیصلہ سنایا جائے گا. چیف الیکشن کمشنر کہتے ہیں کہ انتخابات کروانے کے لیے ہر وقت تیار ہے. صوبہ سندھ میں دوسرے مرحلے کے بلدیاتی انتخابات کب ہوں گے؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس حوالے سے محفوظ فیصلہ سنائے گا، جبکہ چیف الیکشن کمشنر کا کہنا ہے کہ انتخابات کروانے کے لیے ہر وقت تیار ہیں. آپ کو بتائیں کہ مسلسل 3 مرتبہ جو ہے صوبہ سندھ میں بلدیاتی انتخابات جو ہے وہ تاخیر کا شکار ہو گئے ہیں، جبکہ نفری کی کمی کی وجہ سے کبھی جواز بنایا جاتا ہے، جبکہ کبھی سیلاب کی وجہ سے بلدیاتی انتخابات کو مؤخر کرنے کا جواز بنایا جا رہا ہے. مسلسل قانونی اور آئینی جنگ بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے چل رہی ہے، جبکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس حوالے سے محفوظ فیصلہ سنائے گا، جس پر چیف الیکشن کمشنر کا کہنا ہے کہ انتخابات کروانے کے لیے ہر وقت تیار ہے. صوبہ سندھ میں سیاسی جماعتوں کی جانب سے ایک دوسرے پر الزامات عائد کیے جاتے ہیں. ایک دوسرے پر یہ الزام عائد کیا جاتا ہے کہ یہ جماعت جو ہے وہ بلدیاتی انتخابات نہیں کروانا چاہتی، جبکہ پیپلز پارٹی کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ اس وقت نفری پوری نہیں ہے. کچھ نفری اس وقت لانگ مارچ کے حوالے سے وفاقی دارالحکومت میں ہے، اور جبکہ کچھ نفری اس وقت سیلاب زدہ علاقوں میں ریسکیو اور ریلیف آپریشن میں مصروف ہے. جبکہ MQM پاکستان کی جانب سے جو ہے وہ حلقہ بندی اور حد بندی اور ووٹر فہرستوں کا جواز بنا کر جو ہے اس انتخابات کو ملتوی کروایا جا رہا ہے. جماعت اسلامی اس وقت جو ہے وہ قانونی اور آئینی جنگ لڑ رہی ہے، جبکہ ساتھ ہی ساتھ PTI بھی جو ہے وہ اس وقت آئینی اور قانونی جنگ لڑتی نظر آ رہی ہے. تمام جماعتیں عدلیہ کے آگے بھی اپنا موقف رکھ رہی ہیں، جبکہ اس وقت صوبہ سندھ میں بلدیاتی انتخابات جو ہیں وہ مسلسل تاخیر کا شکار ہوتے جا رہے ہیں. دسمبر میں بلدیاتی انتخابات کے انعقاد کا سندھ ہائی کورٹ نے حکم سنایا ہے. سندھ میں دوسرے مرحلے کے بلدیاتی انتخابات کب ہوں گے؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس حوالے سے محفوظ فیصلہ سنائے گا. چیف الیکشن کمشنر کہتے ہیں کہ انتخابات کروانے کے لیے ہر وقت تیار ہے.
गवर्नर सिंध कामरान खान टिसूरी का एडमिनिस्ट्रेटर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब के हमरा शहर कराची के अब्बासी शहीद अस्पताल का दौरा। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसूरी की मरीजों और तीमारदारों से मुलाकात हुई, जबकि अस्पताल में मौजूद सहूलियात के बारे में भी गवर्नर सिंध ने दरियाफ्त किया है। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसूरी का कहना था कि अभी मौला जट जैसा गवर्नर नजर आ रहा है तो वो काम भी वैसा ही करेगा। गडाव वगैरह के लोगों को इतनी दूर नहीं आना पड़ेगा। म्यूनसिपल खिदमात म्यूनसिपल इदारे करें, जबकि सेहत के इदारे सेहत की खिदमात अदा करें। यहाँ ऐलानात होते हैं फंड्स के लिए, जबकि 2 दिन बाद फंड्स ट्रांसफर होते देखेंगे। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसूरी का एडमिनिस्ट्रेटर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब के हमरा कराची के अब्बासी शहीद अस्पताल का दौरा। गवर्नर सिंध की मरीजों और तीमारदारों से मुलाकात हुई। अस्पताल में मौजूद सहूलियात के बारे में गवर्नर सिंध ने दरियाफ्त किया। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसूरी का कहना था कि अभी मौला जट जैसा गवर्नर नजर आ रहा है तो काम भी वैसा ही होगा। गडाव वगैरह के लोगों को इतनी दूर नहीं आना पड़ेगा। कराची के अब्बासी शहीद अस्पताल में गवर्नर सिंध कामरान खान टिसूरी के हमरा एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब ने दौरा करके अस्पताल हुकाम को दरपेश मसाइल की ब्रीफिंग भी हासिल की। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए गवर्नर सिंध कामरान खान टिसूरी और मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि अस्पताल की इमरजेंसी और ऑपरेशन थिएटर के शदीद मुतासिर होने का सुनकर अफसोस हुआ था। मैंने अहद किया था कि मुताल्लिका हुकाम से बात करूंगा कि जिनके पास भी ये इख्तियार है कि हम इसको ठीक करवा सकते हैं, उनको मैं रिक्वेस्ट करूं, उनसे बात करूं। और मुझे इंतहाई खुशी है कि जब ये बात मैंने पीपल्स पार्टी की लीडरशिप से की, और मैं यहाँ शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ चीफ मिनिस्टर साहब का कि उन्होंने उसी दर्द को, उसी तकलीफ़ को उसी तरह से महसूस किया। और जब मैंने मुर्तज़ा वहाब भाई से ये बात की तो उन्होंने, जिसे कहते हैं कि पहली ही बात में लब्बैक कहते हुए, आज से 10 दिन पहले ही मुझे इस बात का अंदिया दे दिया था कि जो जज्बा और जो दिल आप अब्बासी शहीद हॉस्पिटल के लिए रखते हैं, मैं इंशाअल्लाह उससे ज़्यादा आपको करके दिखाऊंगा। गवर्नर साहब ने पिछले दिनों ये तहैया किया कि अब्बासी शहीद अस्पताल के हालात को बेहतर बनाने के लिए, मामलात को बेहतर बनाने के लिए बेहतर कोऑर्डिनेशन के साथ आगे बढ़ने की ज़रूरत है। और मैंने गवर्नर साहब को गुजारिश की कि इंशाअल्लाह एडमिनिस्ट्रेटिवली जो भी सपोर्ट चाहिए होगी इस इनिशिएटिव को ठीक करने के लिए वो किया जाएगा। मैंने गवर्नर साहब को ये भी बताया कि एक दीरीना मसला अब्बासी शहीद का ये था कि टीचिंग हॉस्पिटल है ये KMDC का, तो एडमिनिस्ट्रेटिवली बड़ी प्रॉब्लम होती थी, फाइनेंसिस का इशू आता था। कामरान टिसूरी का मजीद कहना था कि मुर्तज़ा वहाब ने तवक्को से बढ़कर काम करने की यकीन दहानी करवा कर 80% बातें यहीं हल कर दी हैं। मुर्तज़ा वहाब ने मच्छर कॉलोनी की हसासियत बयान करते हुए कहा कि मच्छर कॉलोनी के मामले में काबीना के फैसले के मुताबिक लवाहिकीन को पैसे दिए जाएंगे। कैमरामैन साजिद अंसारी के साथ इदरीस अराई, मेट्रो 1 न्यूज़ कराची। सिंध हुकूमत के तर्जुमान व एडमिनिस्ट्रेटर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब का कहना है कि अब्बासी अस्पताल के हालात को बेहतर करने के लिए आगे बढ़ने की ज़रूरत है। कराची मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज कराची मेट्रोपॉलिटन कॉलेज की तरह चलेगा। सेहत का मामला महकमा सेहत सिंध के पास होना चाहिए। एडमिनिस्ट्रेटर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब का कहना है कि अब्बासी अस्पताल के हालात को बेहतर करने के लिए आगे बढ़ने की ज़रूरत है। कराची मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज कराची मेट्रोपॉलिटन कॉलेज की तरह चलेगा, जबकि सेहत का मामला महकमा सेहत सिंध के पास होना चाहिए।
बैन-अल-अक़वामी दिफ़ाई साजो सामान की नुमाइश आइडियाज़ 2022 में बेहतरीन खिदमात पर बल्दिया शहर की और एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया शहर की रहमतुल्लाह शेख की खिदमात का एतराफ़ करते हुए डायरेक्टर जनरल डीपू की जानिब से उन्हें तारीफ़ी ख़त जारी कर दिया गया है। DMCs और एडमिनिस्ट्रेटर DMCs रहमतुल्लाह शेख की आइडियाज़ 2022 में खिदमात की फराहमी को तस्लीम करते हुए डायरेक्टर जनरल डीपू ने कर्नल एजाज अहमद भट्टी ने तारीफ़ी ख़त का इजरा किया है, जिसमें आइडियाज़ 2022 में बेहतरीन बल्दियाती खिदमात की फराहमी पर DMCs और एडमिनिस्ट्रेटर रहमतुल्लाह शेख की खिदमात पर उन्हें सराहा गया। तारीफ़ी ख़त में एडमिनिस्ट्रेटर रहमतुल्लाह शेख की काविशों को सराहते हुए लिखा कि वो एक मुकम्मल अहलियत के हामिल अफसर हैं जो काम करने और करवाने में महारत रखते हैं। एडमिनिस्ट्रेटर DMCs रहमतुल्लाह शेख ने डायरेक्टर डीपू की जानिब से सताइश पर उनका शुक्रिया अदा किया। रहमतुल्लाह शेख का कहना था, मेरे और DMCs के लिए यह एजाज़ की बात है कि खिदमात को तस्लीम किया जा रहा है। हमें आइडियाज़ 2022 के हवाले से जो जिम्मेदारियां दी गई थी, हमने उसे भरपूर तरीके से अंजाम देने के लिए अपना किरदार अदा किया है। कोशिश करते हैं कि जो भी जिम्मेदारियां हमें दी गई हैं उसे ईमानदारी से सरअंजाम दिया जाए। एडमिनिस्ट्रेटर ज़िला कौंसिल कराची नूर हसन जोकियो कहते हैं कि बुलंद मकासद के हुसूल के लिए तरीक़ेकार भी वैसा ही इख्तियार करना होता है। अगर हम स्कीम्स के तामीराती मराहिल के दौरान जांचने के अमल में कमी करेंगे तो नताइज उम्मीद से कम आया होंगे। आशार सलार गोट और दीगर इलाकों में तरक्याती प्रोजेक्ट का मुआयना करते हुए एडमिनिस्ट्रेटर ज़िला कौंसिल कराची नूर हसन जोकियो ने कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह ज़िला कौंसिल में जो भी काम किया या करवाया जा रहा है वो मुकम्मल टीम वर्क के बाद अंजाम दिया जाता है, इसलिए हर काम का तफसीली जायज़ा इसके मुकम्मल होने से कबल ही कर लिया जाता है। हमारी काविशों से जो समरात मिलते हैं उनसे अहले इलाका की ज़रूरियात बेहतर अंदाज से पूरी होती हैं और यही हमारी कामयाबी है। उनका कहना था कि हमने जो अहद किया उसको पूरा करने के लिए सबसे अहम और ज़रूरी नहीं कि किसी स्कीम्स पर आमद से कबल मुतालिक अफसरान को मुत्तला किया जाए। बग़ैर इत्तला के जाने से बहुत से अहम मसाइल नज़र आ जाते हैं। तमाम तर वसाइल को मसावी बुनियादों पर यूनियन कौंसिल सतह पर लगा रहे हैं। बिला तफरीक खिदमत हमारी पहचान है जो हमेशा जारी रहेगी। इलाके के जो अहम मसाइल थे उनको फौरी तौर पर हल कराने के लिए हिदायत देती हैं। अपने हुदूद को मिसाली बनाने के लिए भरपूर कोशिश कर रहे हैं, जिसमें मुतबातिर कामरानी हासिल हो रही है। इस मौके पर चीफ ऑफिसर अयाज हमीदुल्लाह बलोच, डिस्ट्रिक्ट इंजीनियर सैयद आसिफ हुसैन शाह, साबिक रुकन कौंसिल अफजल जोकियो, इंजीनियर अमानुल्लाह भट्टी और दीगर भी मौजूद थे। और यहाँ आपको बताएं कि म्यूनसिपल कमिश्नर किमाड़ी सालिक अहमद भुट्टो ने कहा है कि बल्दिया किमाड़ी में रिहाइश पजीर आवाम को साफ सुथरा और सेहतमंद माहौल फराहम करने के साथ साथ तफरीही सहूलियात की फराहमी के लिए पार्क्स की तामीर व मुरम्मत और तज़ीन व आराइश के लिए तमाम तर मौजूदा वसाइल को इस्तेमाल में लाया जाए। म्यूनसिपल कमिश्नर बल्दिया किमाड़ी सालिक अहमद भुट्टो ने डिप्टी डायरेक्टर पार्क्स ताहिर बलोच और इलाके के मोअज़्ज़ीन के हमरा किमाड़ी जोन डॉक्स कॉलोनी में मौजूद फैमिली पार्क की जगह का जायजा लिया। दौरे के दौरान इलाका मोअज़्ज़ीन ने म्यूनसिपल कमिश्नर से दरख्वास्त की कि फैमिली पार्क में ख़वातीन, नौजवानों और बच्चों को तफरीही और खेल कूद के मौक़े फराहम करने के लिए झूलों की फराहमी और रोशनी की सूरत हाल की बेहतरी के लिए फौरी इक़दामात की ज़रूरत है। म्यूनसिपल कमिश्नर ने इलाका मोअज़्ज़ीन को यकीन दहानी कराते हुए मौके पर मौजूद डिप्टी डायरेक्टर पार्क्स को हिदायत दी कि फैमिली पार्क में तामीराती कामों के हवाले से हंगामी बुनियादों पर इक़दामात किए जाएंगे और फैमिली पार्क में तामीराती कामों के बाद झूलों की फराहमी, घास की फराहमी और रोशनी की फराहमी के लिए फौरी इक़दामात किए जाएं। दौरे के दौरान डिप्टी डायरेक्टर पार्क्स ने म्यूनसिपल कमिश्नर को बल्दिया किमाड़ी के हुदूद में मौजूद पार्क्स के हवाले से ब्रीफिंग देते हुए बताया कि तमाम दस्तयाब पार्क्स की तज़ीन व आराइश पर खुसूसी तवज्जो दी जा रही है, जबकि डॉक्स कॉलोनी में फैमिली पार्क में तामीराती कामों के बाद झूलों की फराहमी, गैस की फराहमी और रोशनी की फराहमी के लिए फौरी इक़दामात किए जाएंगे।
اور یہاں آپ کو بتائیں کہ حیدرآباد کے شہریوں کے لیے بڑی خوشخبری۔ حیدرآباد میں شہریوں کو سستی سفری سہولیات فراہم کرنے کے لیے سندھ حکومت کی جانب سے پیپلز بس سروس کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس بس میں کیا منفرد سہولیات ہیں اور اس میں سفر کرنے والے شہریوں کا کیا کہنا ہے، بتا رہے ہیں حیدرآباد سے شازیب شیخ اپنی اس رپورٹ میں۔ کراچی کے بعد اب حیدرآباد میں بھی سندھ حکومت کی جانب سے نئی اور جدید پیپلز بس سروس کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ پہلے مرحلے میں 10 بسیں حیدر چوک سے ہٹوی بائی پاس تک چلائی جا رہی ہیں اور ویری اسپیشس، کافی کھلی جگہ ہے اور ایئر کنڈیشن بھی آپ کا بہت اچھا چل رہا ہے۔ بہت اچھی مطلب بس ہے، کمفرٹیبل بھی ہے، پیسنجر کے لیے بھی بہت اچھی ہے۔ حیدر چوک سے ہٹوی بائی پاس تک جا رہی ہے۔ ویسے رکشے والے 500-600 تک لیتے ہیں، یہ 50 روپے لیتی ہے۔ بسوں میں آرام دہ سفر کے لیے کئی سہولیات میسر ہیں، جن میں آرام دہ سیٹس، موبائل چارجنگ کی سہولت، وائی فائی اور سب سے بڑھ کر گرمی کی شدت سے نمٹنے کے لیے فل ایئر کنڈیشنڈ بسیں تیار کی گئی ہیں۔ ایک طرح سے ہم لوگوں کے لیے بینیفٹ ہے کہ ہم جو ورکنگ وومنس ہیں، جو ٹیچرز ہیں یا ویسے جو جابس کرتی ہیں، ان کے لیے اچھا ہے کہ ان کے لیے یہ سفر اچھا کمفرٹیبل ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے جو ویسے کرایہ وغیرہ اتنا زیادہ ہے تو اس کے لیے ہمیں یہ ایک بینیفٹ اچھا ملا ہے۔ حیدرآباد کے شہری بس سروس کے آغاز سے بے حد خوش ہیں۔ حیدرآباد میں پیپلز بس سروس کا آغاز کر دیا گیا ہے اور 3 روز تک فری سروس پرووائڈ کی جا رہی ہے۔ کیمرامین آصف بندانی کے ساتھ شازیب شیخ، میٹرو 1 نیوز، حیدرآباد۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ شہر کراچی کے باسیوں کو مزید سفری سہولیات فراہم کرنے کے لیے کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں فلائی اوور کی تعمیر کا کام جاری ہے، تاہم یہ کام سست روی کا شکار ہے، جس کے باعث اطراف میں نہ صرف ٹریفک کی روانی متاثر ہے، وہیں شہری بھی ذہنی کرب میں مبتلا ہے۔ سندھ حکومت کا ویژن بنیادی سہولیات کو عوامی دہلیز تک پہنچانا۔ کراچی کے دیگر علاقوں کی طرح گلستان جوہر میں بھی نئے فلائی اوور کی تعمیرات جاری ہیں۔ نئے فلائی اوور کی تعمیر کے بعد شہری نہ صرف اپنا سفر منٹوں میں طے کر سکیں گے، وہیں ٹریفک سے بھی انہیں چھٹکارا ملے گا۔ عوام کا کہنا ہے کہ ترقیاتی کاموں کا ہونا خوش آئند ہے، تاہم جلد سے پایہ تکمیل تک پہنچانا حکومت وقت کی اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ اصل بات یہ ہے کہ ٹریفک بھی جام ہے، دوسری وجہ یہ کہ جب ہم آفس جاتے ہیں تو کم سے کم گھنٹے سے 3 گھنٹے لگ جاتا ہے، تو جتنا ہو سکے جلدی کام ہو تو بہتر ہے۔ باقی تو یہ ہمیں تو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کام یہ ہوگا صحیح طریقے سے یا نہیں۔ تقریباً 8 مہینے ہو گئے، 8-9 مہینے ہو گئے۔ یہ اگر ایسا کام چلے گا تو کم سے کم 5 سال لگیں گے۔ کوئٹہ شہر سے آیا ہوں تو کافی مشکلات ہے عوام کو، اس کی وجہ سے گورنمنٹ کو چاہیے کہ جلد سے جلد یہ کام ختم کرے تاکہ عوام کی مشکلات کا حل نکل سکے۔ کوئٹہ میں تو اتنے ترقیاتی کام ایسے ہوتے ہی نہیں ہیں، بس یہ ہے کہ جو ہوتے ہیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے جلدی کوشش کرتے ہیں مکمل کرنے کے۔ ڈسٹ وغیرہ ہے، سارے ٹریفک جام ہے، عوام کو گھر آنے جانے میں مشکلات ہیں، کافی مسائل ہیں نا۔ مسئلہ یہ ہے کہ 35 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں ان حکومتوں کو، ان کا کام عوام کو پریشان کرنا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اور جو بھی ترقیاتی کام نظر آ رہا ہے نا، یہ صرف وہ کام ہو رہے ہیں جس میں ہمیں کمیشن مل رہا ہے، ورنہ اور کوئی کام نہیں۔ آپ کراچی کی سڑکیں دیکھ لیں، ساری ٹوٹی ہوئی ہیں۔ کسی علاقے میں چلے جائیں آپ، کوئی سڑک بنی ہوئی ہے، کوئی ٹریفک صحیح ہے، کہیں بھی نہیں ہے۔ لیکن یہ ہے کہ انہیں وہ کام کرتے ہیں جس میں ان کے پیسے بنتے ہیں، باقی عوام کی خدمت کوئی نہیں کر رہا۔ شہر کی اہم شاہراہ پر ہونے والے ترقیاتی کاموں میں انتظامیہ کی جانب سے سست روی برتی جا رہی ہے، جس کے باعث اطراف میں نہ صرف ٹریفک کی روانی متاثر ہے، وہیں شہری بھی ذہنی کرب میں مبتلا ہو کر رہ گئے۔ کیمرامین جنید اسلم کے ساتھ احمد اسحاق، میٹرو 1 نیوز، کراچی۔ اور رخ کریں گے شہر کراچی کے علاقے محمود آباد کا، جہاں محمود آباد 3 نمبر پر ٹوٹی سڑک عوام کے لیے وبال جان بنی ہوئی ہے۔ محمود آباد 3 نمبر پر بہتے گندے پانی سے علاقہ مکین شدید پریشانی اور کرب میں مبتلا ہے۔ مزید جانتے ہیں حفیظ انصاری سے۔ حفیظ انصاری بتائے گا، مکین پریشان ہے، متعلقہ ادارے کہاں ہیں؟
بالکل شہر کراچی کی جو صورتحال ہے وہ تو آپ دیکھتے ہی رہتے ہیں، لیکن اس وقت میں موجود ہوں اور ملیر 15 کا یہ علاقہ ہے اور سڑکوں کی جو حال ہے، یہاں جو سیوریج کا پانی بہہ رہا ہے، دیکھیں کیمرے کی آنکھ سے اگر میں نے جنید اسلم دکھائے تو یہ صورتحال ہے یہاں کی کہ کس طرح یہاں سے موٹر سائیکل سوار ہوں یا گاڑیوں میں آنے والے لوگ ہوں کس طرح گزر رہے ہیں۔ سڑک تو نہ ہونے کے برابر رہ گئی ہے، کھڈر کا منظر پیش کر رہی ہے۔ دوسری جانب یہ بتایا جاتا ہے کہ کئی روز سے یہاں لائٹ بھی نہیں ہے۔ جب لائٹ ہی نہیں ہے، اندھیرا ہے، تاریکی میں ڈوبا ہوا یہ علاقہ ہے تو یہ گڑھے کس طرح نظر آئیں گے؟ موٹر سائیکل کی لائٹ میں تو پتہ ہی نہیں چل رہا ہے کہ یہ گڑھے ہیں نہیں ہیں۔ پانی چمکتا نظر ضرور آ رہا ہے، لیکن اس صورتحال کے اندر ان کا کوئی جو ہے سنوائی سننے والا نہیں ہے۔ یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ علاقے کے لوگ جو ہیں یہاں پر ہمیں دیکھ کر فوری آئے بھی ہیں اور اپنا شکوہ بھی کرتے نظر آئے ہیں کہ یہاں پر لوگ ووٹ کے لیے تو ضرور آ جاتے ہیں، لیکن یہاں جب کام کی باری آتی ہے تو کوئی نظر نہیں آتا ہے۔ ان کے کہنا ہے ہم نے کمپلین بھی کی ہے، شکایت بھی کی ہے، لیکن کوئی سنوائی نہیں ہوئی ہے۔ انتظامیہ کی جانب سے بھی یقیناً جو ہے اس وقت ایک چیلنج بنا ہوا ہے جو مقامی ادارے ہیں، کیونکہ ان کے پاس اتنی مشینری نہیں ہے کہ کراچی کا ایک دم جو ہم دیکھتے ہیں کہ برا حال ہو گیا ہے، سڑکیں جو ہے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، ہر جگہ ہی سیوریج کا پانی اگر بہتر نظر آتا ہے تو اس کو کس طرح کنٹرول کیا جائے۔ افرادی قوت بھی کم اور مشینری بھی کم، اس صورتحال میں یقیناً جو ہے اس میں اضافے کی ضرورت بھی ہے۔ اور جو صورتحال ہم یہاں پر دیکھ رہے ہیں علاقے کے لوگ وہ کیا کہنا چاہتے ہیں ہم ان سے بھی جاننا چاہیں گے۔ آپ بتائیں مجھے یہ کب سے یہ صورتحال ہے یہاں؟ میرے بھائی یہ 2 مہینے ہو گئے، یہ اسی طرح روڈ پہ اتنا پانی، یہ تو ابھی آپ کو کم نظر آ رہا ہے، اس سے زیادہ پانی ہو جاتا ہے، یہاں سے لوگوں کا گزر ہونا مشکل ہو جاتا ہے۔ اور ہم یہاں پر ٹریفک حادثے بھی ہوا گاڑیوں کے لیے، یہاں پر بائک والے ایک صبح گری تھی، فیکٹری کی گاڑی جا رہی، بائک پہ جا رہے تھے لڑکا اور لڑکی دونوں، وہ گر گئے تھے مگر ان کو لگی اتنی نہیں ہے، بس وہ گر گئے تھے، کپڑے مپڑے ان کے گندے ہو گئے تھے۔ کار والے پھنس جاتے ہیں، اتنا پانی ہوتا ہے یہاں پر۔ ہم لوگوں نے درخواستیں لکھ کے دی ہیں، سامنے میرا گھر ہے، بدبو کے مارے اتنا برا حال ہے یہاں پر۔ 3 دن ہو گئے بجلی نہیں ہے یہاں پر، نہیں ہے۔ کیمرہ اگر مزید دکھائے جنید تو دیکھیں کس طرح یہاں سے گاڑیاں گزر رہی ہیں۔ یقیناً یہ گاڑی والا جو ہے اس کھڈے سے گاڑی کو بچانا چاہتا ہے، کنارے سائڈ پہ آتا ہے تو فٹ پاتھ ہے، فٹ پاتھ سے پھر یہ نکلنے کے لیے اس کو جگہ نہیں ملتی ہے، مجبوراً جو ہے پھر یہ کھدے ہوئے روڈ کے اندر جانے پر مجبور ہوگا۔ یہ لگ رہا ہے کوئی شادی سے آنے والی جو ہے فیملی ہے جو کہ خوشیاں منا کر ضرور یہاں پر آ رہی ہے، لیکن اس کو یہاں سے گزرنا پڑ رہا ہے۔ ٹوٹی پھوٹی سڑکیں، سیوریج کا پانی اس کا استقبال کرتا نظر آ رہا ہے۔ تو یہ صورتحال شہر کے تمام علاقوں کی طرح ملیر 15 کی بھی ہے جو کہ میں نے آپ کو دکھائی۔ جی بہت شکریہ حفیظ انصاری، ہمیں ملیر 15 سے رپورٹ کر رہے تھے، جہاں سڑک کھنڈر بن گئی ہے، ایک طرف کی سڑک مکمل ختم ہو گئی ہے، جہاں گندے پانی نے باقی کسر پوری کر دی ہے۔ اور اب رخ کریں گے شہر کراچی کے علاقے باغ کورنگی کا، وہ علاقہ جو اس وقت بلدیاتی سہولیات جہاں ناپید ہوتی جا رہی ہیں۔ کراچی کے علاقے باغ کورنگی میں کچرے کے انبار اس وقت بھیانک شکل اختیار کر گئے ہیں۔ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ سمیت ضلع انتظامیہ علاقے کو گندگی سے پاک کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ اور ضلعی انتظامیہ کی نااہلی کراچی کا باغ کورنگی کچرا کورنگی کے نام سے جانا جانے لگا۔ شہر کے دیگر علاقوں کی طرح باغ کورنگی کے سیکٹر 10 میں کچرے کے انبار بھیانک شکل اختیار کر گئے ہیں، جس نے کھیل کے میدان کو بھی ڈمپنگ پوائنٹ میں تبدیل کر رکھا ہے۔ مکین کہتے ہیں کہ عوام مرتی ہے تو مرے، کوئی پرسان حال نہیں۔ یہ کچرا کنڈی میں تبدیل ہو گیا کورنگی، لینڈی کورنگی کا پوری کراچی اس ٹائم بس کچرا کنڈی میں تبدیل ہے۔ نہ کوئی سڑکیں ہیں یہاں پہ، نہ کوئی روڈ ہے، نہ کوئی کچرا اٹھانے والا ہے، بس سب ایسے چل رہا ہے سسٹم یہاں پہ۔ مچھر بہت زیادہ ہیں، گٹر بہ رہے ہیں، گٹر لائنیں نہیں ڈل رہی ہیں یہاں پہ علاقے کے اندر، یہ سارے کام ہو رہے ہیں یہاں پہ۔ بس بیماریاں بہت ہو گئی ہیں، اسپرے بھی بہت کم ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور یہاں پہ یہاں کی گورنمنٹ پتہ نہیں کیسی ہے، کیا کر رہی ہے۔ 4 مہینے پہلے کچرا اٹھا تھا یہاں پہ، اور اس کے بعد سے کوئی بھی نہیں اٹھا۔ تو اس گراؤنڈ کا حال 10 سال سے ایسا ہی میں دیکھ رہا ہوں۔
یہ باغ کورنگی ہے اور یہاں لوگ کچرا پھینک جاتے ہیں. گورنمنٹ نے بھی ڈبے وغیرہ رکھے ہیں, لوگ ڈبے میں ڈالتے ہیں لیکن کم, اکثر لوگ ابھی بھی نیچے ہی پھینکتے ہیں. بھائی بدبو مچھر تو ہونا ہی ہے جب کچرا ہے. تو ابھی ہفتہ بازار لگا تھا, انہوں نے اپنا آدھا صفائی کرا دی اور اس میں ہفتہ بازار لگاتے ہیں. اس کے آگے بھی آبادی ہے, پیچھے بھی آبادی ہے, سامنے بھی آبادی ہے, روڈ بھی چلتا ہے. کبھی کوئی بلی کا بچہ مرا ہوتا ہے, کبھی کوئی کتا وغیرہ. کھیل کے میدان میں پھیلا یہ کچرا مچھروں کی افزائش سمیت طرح طرح کے وبائی امراض کے پھیلاؤ کا بھی باعث بن رہا ہے, جس پر ضلعی انتظامیہ خاموش تماشائی بنی نظر آتی ہے. کیمرامین منصور بنارسی کے ساتھ احمد اسحاق, میٹرو 1 نیوز, کراچی. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ کراچی کے علاقے غریب آباد کی مرکزی سڑک پر کچرے کے ڈھیر لگ گئے. کچرا اٹھانے کے لیے کروڑوں روپے کا نجی کمپنی کو ٹھیکہ دینے کے باوجود شہر میں جگہ جگہ کچرے کے ڈھیر لگے ہیں, جو کہ سوالیہ نشان ہے. کراچی شہر کے مختلف مقامات پر کچرا جمع کرنے والی ڈسٹ بین ختم کر دی گئی, جس کی وجہ سے جگہ جگہ کچرا پھینکنے کے باعث کچرے کے ڈھیروں سے گزرنا شہریوں کا مقدر بن گیا ہے. غریب آباد کے سامنے مرکزی سڑک پر جمع کچرا سڑک تک آ گیا, مگر انتظامیہ اٹھانے سے گریزاں ہے. علاقہ مکین کہتے ہیں مہینوں ہو جاتے ہیں کوئی کچرا اٹھانے نہیں آتا. سر مطلب ہے کہ یہاں آتے نہیں کیوں نہیں ہے سر, مطلب ہر بندہ کھا رہا ہے, ہر بندہ کھا رہا ہے سر پیسے. سر کچرا اتنا خراب ہو گیا سر, چھوٹے چھوٹے بچے سر وہاں پہ آتے ہیں, اسکول کے بچے سر پیمپر وغیرہ سب. سر میں چاہتا ہوں سر یہ کام ہو اس علاقے میں سر. چھوٹے بچے سر اسکول میں جانا, ہمارے بچے ہوگا سر, آپ کے بچے ہوگا سر, پیمپر ہے سر, بسکٹ پڑے میں بہت مسئلہ پڑے ہیں سر. ابھی بتائیں آپ کیا کروائیں گے, اس کا تعاون کیا کروائیں گے سر؟ 1 مہینہ ہو گیا, 2 مہینے ہو گئے سر, 3 مہینے ہوا سر, کتے پڑے ہوئے سر, کچرے پڑے ہوئے سر. سر وہ بولنے والا نہیں ہے. صحیح کام میں یہ بتاؤ کہ ہمیں کون کروائے گا یہ؟ کچرے کے جگہ جگہ ڈھیر جراثیم پھیلنے کا سبب بن رہے ہیں. کیمرامین سید تابش کے ساتھ حفیظ انصاری, میٹرو 1 نیوز, کراچی. خبروں کا سلسلہ جاری ہے, حاضر ہوتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم ہے. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور یہاں آپ کو بتائیں کہ کشمور میں بین الصوبائی رابطہ پل خستہ حالی کے باعث تباہ ہو گیا. خستہ حالی کے باعث پل پر حادثات روز کا معمول بن گئے ہیں. سندھ, پنجاب اور بلوچستان کو زمینی راستے سے ملانے والے نئے پل کی تعمیر بھی عرصہ دراز سے تعطل کا شکار ہے. کشمور اور اس کے گرد و نواح کے باسیوں کا بین الصوبائی رابطہ پل کی تعمیر جلد مکمل کرنے کا مطالبہ ہے. کشمور میں بین الصوبائی رابطہ پل خستہ حالی کے باعث تباہ ہو گیا ہے. خستہ حالی کے باعث پل پر حادثات بھی روز کا معمول بن گئے ہیں, جبکہ سندھ, پنجاب اور بلوچستان کو زمینی راستے سے ملانے والے نئے پل کی تعمیر بھی عرصہ دراز سے تعطل کا شکار ہے. کشمور اور گرد و نواح کے باسیوں کا بین الصوبائی رابطہ پل کی تعمیر جلد مکمل کرنے کا مطالبہ. کشمور میں بین الصوبائی رابطہ پل خستہ حالی کے باعث تباہ ہو گیا. خستہ حالی کے باعث پل پر حادثات روز کا معمول بن گئے. سندھ, پنجاب اور بلوچستان کو زمینی راستے سے ملانے والے نئے پل کی تعمیر بھی عرصہ دراز سے تعطل کا شکار ہے. کشمور اور اس کے گرد و نواح کے باسیوں کا بین الصوبائی رابطہ پل کی تعمیر جلد سے جلد مکمل کرنے کا مطالبہ. اور یہاں ذکر کریں گے پیر محل کا, جہاں ضلع انتظامیہ اور میونسپل کارپوریشن کے عملے کی قبضہ مافیا کے خلاف بڑی کارروائی سامنے آئی ہے, جبکہ اس کارروائی کے دوران کروڑوں روپے مالیت کی قیمتی سرکاری اراضی بھی واگزار کرا لی گئی ہے. واگزار کرائے گئے اراضی کی مالیت تقریباً 4 کروڑ روپے کے لگ بھگ ہے. پیر محل میں ضلع انتظامیہ اور میونسپل کارپوریشن کے عملے کی قبضہ مافیا کے خلاف بڑی کارروائی کے دوران کروڑوں روپے مالیت کی قیمتی سرکاری اراضی واگزار کرا لی گئی, جبکہ واگزار کرائے گئے اراضی کی مالیت تقریباً 4 کروڑ روپے کے لگ بھگ بتائی جاتی ہے. پیر محل کا علاقہ ہے جہاں ضلع انتظامیہ اور میونسپل کارپوریشن کے عملے نے قبضہ مافیا کے خلاف ایک بڑی کارروائی کی ہے, جبکہ کارروائی کے دوران کروڑوں روپے مالیت کی قیمتی سرکاری اراضی کو واگزار کروایا گیا ہے, جبکہ واگزار کرائے گئے اراضی کی مالیت تقریباً 4 کروڑ روپے کے لگ بھگ بتائی جاتی ہے.
پیر محل میں قبضہ مافیا کے خلاف کارروائیاں جاری. اسسٹنٹ کمشنر پیر محل عرفان مارٹن نے حلقہ پٹواری اور میونسپل کارپوریشن عملے کے ساتھ قبضہ مافیا کے خلاف کارروائیاں کرتے ہوئے کروڑوں روپے کی مالیت کی سرکاری اراضی واگزار کروا لی. کارروائی بی پلاٹ اور ملحقہ علاقوں میں کی گئی. واگزار کروائی جانے والی اراضی کی مالیت تقریباً 4 کروڑ روپے ہے. کہ جو ڈپٹی کمشنر ہیں ہمارے چودھری ارشد بھدر صاحب, انہوں نے اس کارروائی کا حکم دیا تھا اور ان کے نوٹس میں تھی یہ بات, اور ہم نے پھر تمام اپنا یہ ریونیو کا جو سٹاف ہے لائک ہم نے اسے ایکٹیویٹ کیا اور اسے ہم نے اپنا میٹنگ کی ہے, اور اس کی جو پھر ہم نے حل نکالا وہ ہم نے آج کا دن مختص کیا تھا تاکہ آج کے دن میں اپنے تمام ریونیو سٹاف سے مل کے ہم اس جو ایریا ہے اس کو واگزار ہم کروائیں. اسسٹنٹ کمشنر پیر محل عرفان مارٹن پرعزم دکھائی دے رہے ہیں اور قبضہ مافیا کے خلاف کارروائیاں جاری رکھیں گے. کیمرامین نوید حسین کے ساتھ عارف رضا مٹو, پیر محل. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ چنیوٹ اور اس کے گرد و نواح میں آوارہ کتوں کا راج برقرار ہے, جبکہ چنیوٹ کے نواحی علاقے میں گھر کے باہر کھیلتے ہوئے 8 سالہ بچے پر آوارہ کتوں کا حملہ. کتوں نے کم سن بلال حسن کو دبوچ کر بھنبو ڈالا, جبکہ اس کے جسم کے مختلف حصوں پر زخم آنے سے کم سن بچہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا. ضلعی و بلدیاتی انتظامیہ چنیوٹ کی سنگین غفلت کم سن بچے کے موت کی وجہ بن گئی. چنیوٹ اور اس کے گرد و نواح میں آوارہ کتوں کا راج برقرار ہے, جبکہ نواحی علاقے میں گھر کے باہر کھیلتے ہوئے 8 سالہ بچے پر آوارہ کتوں نے حملہ کیا. کتوں نے کم سن بلال حسن کو دبوچ کر بھنبو ڈالا. جسم کے مختلف حصوں پر زخم آنے سے کم سن بچہ موقع پر ہی جان کی بازی ہار گیا. ضلعی اور بلدیاتی انتظامیہ چنیوٹ کی سنگین غفلت کم سن بچے کی موت کی وجہ بن گئی. اور یہاں رخ کریں گے تونسا شریف کا. آپ کو بتاتے چلیں کہ تونسا شریف کے علاقے احمدانی میں سیلاب متاثرین کے ساتھ ہاتھ ہو گیا. پی ڈی ایم کے سروے میں بعض سیلاب متاثرین کے نام غائب ہیں, جبکہ متاثرین کا پٹواریوں کی فہرست میں من پسند افراد کے نام شامل کرنے کا الزام ہے. بستی احمدانی کے رہائشیوں کا سروے میں اصل سیلاب متاثرین کے نام شامل کرنے کا مطالبہ. تونسا شریف کی بستی احمدانی میں سیلاب متاثرین کے ساتھ ہاتھ ہو گیا. پی ڈی ایم اے کے سروے میں بعض سیلاب متاثرین کے نام غائب. متاثرین کا پٹواریوں کی فہرست میں من پسند افراد کے نام شامل کرانے کا الزام ہے. تونسا شریف بستی احمدانی میں سیلاب زدگان کے ساتھ پھر ہاتھ ہو گیا. حکومت کی جانب سے دی جانے والی امداد کے لیے پی ڈی ایم کی جانب سے سروے کیا گیا, جبکہ اکثر لوگوں کا سروے بھی نہیں کیا گیا, جس کی وجہ سے سیلاب زدگان کا نام حکومتی امداد کی لسٹوں میں نہیں آ سکا. سیلاب زدگان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 3 ماہ ہو گئے ہیں سیلاب کو آئے ہوئے, لیکن حکومت کی جانب سے 1 روپے کی امداد نہیں کی گئی. 3 بار سروے کیے گئے, ہمارے فوٹو بنائے گئے, مکانات کے فوٹو بنائے گئے. کبھی پٹواری تو کبھی پی ڈی ایم والے آ جاتے ہیں, ہمارے ساتھ سروے کے نام پر مذاق کیا گیا, ہماری تذلیل کی گئی. اب جب لسٹیں آئی تو ایک بھی حقدار کا نام نہیں آیا. نام آئے تو صرف اور صرف منظور نظر لوگوں کے, جن کی ایک دیوار تک نہیں گری. ہم آج بھی ٹینٹ اور کھلے آسمان تلے ان سردیوں میں زندگی بسر کر رہے ہیں. حکومتی نمائندوں نے بھی ہماری کوئی امداد نہیں کی. گھر گر چکے ہیں, کھانے کے لیے کچھ نہیں, صرف فوٹو سیشن کیے جا رہے ہیں اور کچھ نہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب. اور اسی کے ساتھ بلدیاتی خبروں سے فی الحال اتنا ہی.